مصعب بن عمیر کو گھر سے نکال دیا چچا نے اور برابر کر کے نکالا ہے کم وقت میں, اس لیے کہ باپ مر گیا تھا, بہت دولت چھوڑ گیا تھا, ماں نے بڑے ناز و نام میں پالا تھا. کہتے ہیں 200 درہم کا جوڑا اس کا بن کر آتا تھا شام سے, جیسے کبھی ہم کہتے تھے کہ پنڈت نہرو کے کپڑے جو ہے پیرس سے سل کر آتے ہیں, اور جہاں سے گزر جاتا تھا مصعب اتنا اس نے لگایا ہوتا تھا عطر کے پوری گلی جو ہے وہ خوشبو سے جو ہے بھر جاتا. چچا نے بلایا, تم جو یہ گچھرے کر رہے ہو اپنے باپ کی دولت پر نہ, اور تم اسے کہتے ہو کافر, نکل جاؤ گھر سے. وہ چلنے لگے, یہ بات ٹھیک ہے, چل چلنے لگے. وہ سمجھا تھا کہ میرے یہ کہنے سے اس کے تو اس کو تارے نظر آ جائیں گے, یہ فوراً جو ہے توبہ کرے گا, پلٹ آئے گا. چلنے لگے تو اسے اور غصہ آیا, یہ کپڑے بھی اسی باپ کے ہیں, اتارو. وہی اتارے کپڑے, مادرزاد برہنہ ہو کر ماں کے پاس گئے. ماں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھا, اب اس کیا ہوا ہے؟ فرمایا, امی میں موحد ہو گیا, یہ ہے توحید, اور اب جا کر حضور کے دامن میں بیت ارقم میں اب ہما وقت کارکن ہے, قرآن اتر رہا ہے پڑھ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں, قرآن اتر رہا یاد کر رہے ہیں یاد کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جب کہا تھا مدینے والوں نے بیت ارقم اولا پر کہ حضور ہمارے سے آپ کی ملاقات تو صاحب کے بعد ہی ہوگی, درمیان میں تو آپ کو معلوم ہے خون ریزی ہے, کوئی قافلہ بچ کے نہیں آ سکتا, تو اب آپ ہمیں کوئی اپنا شاگرد دیجئے. مصعب بن عمیر کو حضور نے کہا جاؤ ان کے ساتھ. وہاں ان کا نام پڑ گیا المقری, پڑھانے والا, پڑھانے والا, قرآن پڑھانے والا. 75 آدمی اگلے سال لے کر آ گیا ہے, اور اسی سے بیعت عقبہ ثانیہ ہوئی ہے, اور ہجرت کا راستہ کھل گیا. اور اس کو ایک دفعہ حضور نے دیکھا مسجد کے دروازے کے سامنے سے گزر رہا تھا, مصعب پھٹا ہوا کمبل تھا جس میں لپیٹا ہوا تھا, حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. غزوہ احد میں شہید ہوا کس طرح, علم بردار تھا, ایک ہاتھ پر مار پڑا ہے کٹ کے گر گیا, ایک ہاتھ سے تھاما, دوسرے پر بھی گر گیا, دونوں جو بچے ہوئے حصے تھے اس سے تھاما. پھر جب ختم ہو گئے اس کے بعد جو ہے جب دفن کر رہے تھے تو حضور کے سامنے پرابلم لایا گیا, مصعب کے جسم پر تو کوئی کپڑا ہی نہیں تھا سوا ایک چادر کے, ایک دھوتی, اللہ اللہ خیر, اور شہید کا کفن ہوتا ہے اس کا اپنا لباس. حضور وہ اتنا چھوٹی ہے وہ چادر کہ پاؤں ڈھانپتے ہیں تو سر کھل جاتا ہے, سر ڈھانپتے ہیں تو پاؤں کھل جاتا ہے. فرمایا, سب کو ڈھانپ دو کپڑے سے اور پیروں پر گھاس ڈال دو. That was the last dress which Musab wore.